अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर से होंगे और आपके अरबी के असबाक की तरतीब चल रही होगी। आज का हमारा सबक नंबर 112 है। अल किताबुल असासी जो जामिया उम्मुल क़ुरा मक्का मुकरमा की यूनिवर्सिटी का निसाब है, उसको हमने शुरू किया हुआ है। आज के सबक में जो चीज़ें हम पढ़ने जा रहे हैं तो वो आपस में बातचीत है, तकल्लुम है, हिवार है, मुकालमा जिसको आप आसान अंदाज में कह सकते हैं। वो दो तुलबा के दरमियान में वो मुकालमा है। जब एक तालिब इल्म का किसी यूनिवर्सिटी में किसी इदारे में दाखिला हो जाता है या इंस्टीट्यूट में दाखिला हो जाता है, उसके बाद उसको वहाँ से किताबें वसूल करनी होती हैं और कौन कौन सी किताबें लेनी है, कितनी कॉपियाँ लेनी हैं। जब वो अपनी लिखाई पढ़ाई से मुताल्लिक़ा किताबें, रजिस्टर, कॉपियाँ जमा कर रहा होता है तो तब वो किस अंदाज में अरबी में गुफ्तगू करता है और किन अल्फाज की वहाँ ज़रूरत पेश आती है, वो हम आज के सबक में पढ़ेंगे। तो आइए आज के सबक की तरफ। ये देखिए किताबों की तरतीब से, किताब की तरतीब के लिहाज से ये अद्दर्सुस्साबिअ वल इश्रून है कि ये 27 नंबर सबक है। अहमदु यतसल्लमुल कुतुब, अहमद वो वसूल करता है अल कुतुबा किताबों को, यानी अहमद किताबें वसूल करता है। फिल यौमिस्सानी दूसरे दिन, ज़हब अहमद, अहमद चला गया। फिल यौमिस्सानी का मतलब दूसरे दिन, ज़हब अहमद, अहमद चला गया। लियतसल्लम अल कुतुब अल मुकर्ररा, ताकि वो ले वसूल कर ले अल कुतुब अल मुकर्ररा, जो मुकर्रर शुदा किताबें हैं वो वसूल कर ले। जाहिर सी बात है कि हर इदारे के अंदर, हर यूनिवर्सिटी के अंदर जब आपका किसी भी क्लास में एडमिशन हो जाता है या किसी ऐसे कोर्स में या कुल्लिया में, अरबी यूनिवर्सिटियों की तरतीब के लिहाज से जब आपका दाखिला हो जाता है तो उसका एक ख़ास निसाब होता है। उसके निसाब की वो अलग से कुतुब होती हैं, किताबें होती हैं, तो वो अल कुतुब अल मुकर्ररा कह रहा है। वक़ाबला ज़मीलन लहू, और काबला युकाबिलु का मतलब होता है उस वो मिला, ज़मीलन लहू जो उसका क्लास फेलो था, यानी अपने क्लास फेलो से मिला। वसअलहू, और उससे पूछा, अन मकतबी रईस क़िस्मी तालीमिल लुग़तिल अरबिय्यति बिल महद, यानी जो उस शोबे के, क़िस्म का मतलब है शोबा के रईस, जो उस शोबे के रईस हैं उनसे उसने पूछा, महद के रईस के बारे में उसने पूछा कि वो कहाँ है। तो कहता है कि तलब अहमदु मिन रईसिल क़िस्मी, तो अहमद ने गुजारिश की रईसुल क़िस्म से, अल मुवाफ़क़ता, कि वो मुवाफ़क़त करें, अला तसल्लुमिल कुतुबी, कि किताबें उनको दे दी जाएं या उनकी वसूली की मंजूरी दे दी जाए। वाफ़क़ रईसु, उन्होंने अहमद ने उससे मुतालबा किया, तो वाफ़क़ रईसुल क़िस्मी अला ज़ालिक, तो रईसुल क़िस्म ने उस पर मुवाफ़क़त इख्तियार की, यानी उसकी मंजूरी दे दी। उसके बाद आगे है सअल अहमदु ज़मीलहू, अहमद ने अपने क्लास फेलो से पूछा। अहमद कहता है हल, यहाँ से आगे वो आपस में उनका जो मुकालमा है, जो आपस में उनकी तरतीब है वो शुरू हो चुकी है। हल तसल्लमतल कुतुब या इक़बाल, क्या आपने किताबें वसूल कर ली हैं ए इक़बाल? इक़बाल कहता है नाम, जी हाँ मैंने वसूल कर ली हैं। अहमद कहता है मल कुतुबुल्लती तसल्लमतहा, ये ज़ाहिर सी बात है, बहुत अहम सवाल है कि मा हियल कुतुब या मल कुतुबुल्लती, कौन सी वो किताबें हैं, अल्लती तसल्लमतहा, जिनको तूने वसूल किया है, यानी कौन सी किताबें आपने ली हैं। इक़बाल कहता है तसल्लमतुल कुतुबा, कि मैंने किताबें ली हैं, वल मुज़क्किरात अल मुकर्ररा, और वो डायरियाँ ली हैं, लिल मवाद दिल्लती अदरुसुहा, उस सब्जेक्ट के लिए जो हम पढ़ेंगे या जिसको हम पढ़ते हैं। वहिया, और वो ये हैं, अल कुरानुल करीम, कुरान करीम, अल हदीसुश शरीफ, ये किताबों या सब्जेक्ट के नाम हैं। अल फ़िक़्ह, और फ़िक़्ह के लिए अल अक़ीदा, अक़ीदा की किताब। सीरतुन नबविय्या, सीरतुन नबविय्या की। अल क़िरा, क़िरा बाकायदा तौर पर क़िरात की मश्क़ करवाई जाती है। क़िरात से मुराद यहाँ पर वो क़िरात नहीं है, बल्कि क़िरात से मुराद रीडिंग, जिसको हम कहते हैं पढ़ना के प्रैक्टिस करना, वो मुराद है। अन्नुसूस, मुख्तलिफ़ किस्म के पुराने उदबा की जो तहरीरें हैं वो उनके सामने पेश करना। अल क़वाइद, और ग्रामर जो है वो उसमें। अत्ताबीर, ताबीर का मतलब ये है कि एक बात को अच्छे अंदाज से कैसे आप बयान कर सकते हैं और कैसे आप बोल सकते हैं, उसकी ताबीरात के बारे में। अल अस्वात, इल्मुल अस्वात है कि साउंड्स जो होती हैं, आपकी आवाज़ें जो होती हैं, असल में बुनियादी तौर पर जो किसी भी ज़ुबान के हुरूफ तहज्जी होते हैं, तो हुरूफ तहज्जी से मुराद वो उस ज़ुबान के साउंड्स होते हैं पीछे उसके। अल अस्वात, इससे मुराद वो आवाज़ें हैं। अल इमला, इमला का मतलब वाज़े तौर पर है कि जो इमला होती है वो। अहमद कहता है कि हल हाज़िही हियल कुतुबुल मुकर्ररा,
یعنی جو اس نے پیچھے ساری اقبال نے بتائی ہے اس کو، تو وہ کہتا ہے حل هذه هي الكتب المقررہ، کیا یہی وہ منتخب کتابیں ہیں علی المستوى الابتدائی، جو ابتدائی درجہ ہے یا ابتدائی سٹیپ ہے اس پر یہی کتابیں منتخب شدہ ہیں؟ تو اقبال کہتا ہے لا یا احمد، لا یا احمد، لا یا احمد، اس نے اس کے پچھلی بات کی نفی کر دی۔ هذه کتب المستوى المتوسط، یہ جو کتابیں میں نے ابھی آپ کو بتائی ہیں یہ کتابیں مستوی الابتدائی کی نہیں ہیں بلکہ متوسط کی، یعنی ابتدائی سے اگلا مرحلہ جو ہوتا ہے اس کی ہیں۔ احمد اب اس سے پوچھتا ہے وَمِنْ أَيْنَ أَتَسَلَّمُ الْكُتُبَ يَا اقبال، اور میں کہاں سے کتابیں وصول کروں گا اے اقبال، اے اقبال میں کہاں سے کتابیں وصول کروں گا؟ تو اقبال کہتا ہے من مستودع الکتب، من مستودع، مستودع ہر اس جگہ کو کہا جاتا ہے جہاں پر کچھ سامان سٹاک کیا جاتا ہے، جہاں پر کافی سارے سامان کو جمع کیا جاتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر ہر گھر کے اندر مستودع ہوتا ہے، مستودع جہاں پر ہم ایک کمرہ ہمارا وہ ہوتا ہے جہاں پر ہم مختلف چیزیں اکٹھی کر دیتے ہیں اور وہاں پر جمع کر دیتے ہیں، تو اس کو مستودع کہتے ہیں۔ تو مستودع الکتب یعنی جہاں پر کتابوں کو سٹاک کیا ہوا ہے، جہاں رکھی ہوئی ہیں وہاں سے آپ کو وہ مل جائیں گی۔ احمد کہتا ہے وَإِنَ هَذَا الْمُسْتَوْدَعَ، یہ مستودع کہاں پر ہے؟ اب آپ کو مستودع کا مطلب سمجھ آ گیا ہوگا۔ تو اقبال کہتا ہے بجوار قسم شؤون الطلاب، بجوار قسم شؤون الطلاب، شؤون بجوار کا مطلب ہے پڑوس میں، قسم کا مطلب ہے شعبہ، شؤون الطلاب طلباء کے معاملات، فی الطابق الثانی دوسری منزل میں۔ تو وہ یہ کہتا ہے کہ بجوار قسم شؤون الطلاب، یعنی طلاب کے، طلباء کے جو معاملات دیکھنے کا شعبہ ہے اس کے پڑوس میں ہے دوسری منزل میں۔ ذهب احمد الى مستودع الکتب، احمد جو ہے وہ مستودع الکتب میں چلا گیا، وقابل الموظف، وہاں جو نگران تھا یا وہاں جو ملازم تھا اس سے ملا، اور احمد نے اس کو کہا من فضلک، آپ برائے مہربانی، من فضلک برائے مہربانی، عام طور پر بھی ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں، جیسے ہم کسی کو ادباً اور احتراماً کہتے ہیں کہ من فضلک برائے مہربانی۔ اريد ان اتسلم الکتب، وہ کہتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ انا تسلم الکتب، کہ میں کتابوں کو وصول کروں۔ موظف یعنی وہ جو ملازم ہے وہ اس کو کہتا ہے فی ای مستوى انت، مستوى نہیں ہے یہاں پر، فی ای مستوى انت، کہ آپ کون سے مستوى میں ہیں؟ احمد کہتا ہے فی المستوى الابتدائی، میں المستوى الابتدائی میں ہوں، المستوى الابتدائی میں ہوں۔ الموظف کہتا ہے مرحبا بک، آپ کو خوش آمدید۔ تفضل، تفضل، اچھا یہ تفضل کا جو لفظ ہے یہ بہت عام ہے، مثلا کسی کو آپ کہنا چاہتے ہیں کہ بیٹھ جاؤ تو اس کو کہہ سکتے ہیں تفضل، اور کسی کو آپ اگر آپ اگلی سیٹ دینا چاہتے ہیں پھر آپ اس کو کہتے ہیں تفضل۔ لائن لگی ہوئی ہے، کسی کو آپ اپنی باری دینا چاہتے ہیں تو آپ اس کو تب بھی کہیں گے تفضل۔ کوئی چیز آپ کہنا چاہتے ہیں یہ پکڑ لیں، آپ نے کوئی چیز نکال کر رکھی تو آپ اس کو بھی کہہ سکتے ہیں تفضل۔ تو یہ اس کا استعمال جو ہے وہ بہت عام ہے، بہت عموم ہے اس کے اندر۔ تفضل، وہ کہتا ہے یہ لیجئے، هذه کتب المواد المقررہ علیک، وہ جو تمہاری مقررہ مواد کی کتب ہیں وہ یہ والی ہیں۔ کہتا ہے هذا کتاب القراءہ، یہ کتاب القراءہ ہے۔ هذا کتاب المحادثہ، یہ آپس میں محادثہ معنی مکالمہ، یعنی یہ مکالمہ کی کتاب ہے۔ وهذا کتاب الاصوات، اور یہ کتاب الاصوات ہے۔ اصوات میں پیچھے آپ کو ذکر کر چکا ہوں کہ ساؤنڈز کو کہتے ہیں، ساؤنڈز کو۔ اور احمد کہتا ہے حل هناك شیء آخر، حل هناك شیء آخر، کیا وہاں پر اور بھی کوئی کتاب ہے یا کوئی اور چیز ہے؟ تو وہ موظف کہتا ہے یعنی ملازم کہتا ہے نعم، جی ہاں، هذه کراسۃ التدریبات، یہ مشقوں کی لکھنے کی کاپی ہے، علی الکتابتی، جس کا تعلق کتابت کے ساتھ ہے۔ وهذا شریط مسجل، اور یہ یعنی شریط، پرانے زمانے میں جو کیسٹ ہوتی تھی اس کو شریط کہتے ہیں۔ مسجل للاصواتی، اس میں چیزیں بھری ہوئی ہیں۔ تستمع الیہ فی مختبر اللغہ، تو آپ اس کو سنیں گے بار بار، اس کو یعنی بار بار اس کی دہرائی کر کے اس کو سنیں گے۔ احمد کہتا ہے شکراً، شکراً بڑی مہربانی۔ موظف کہتا ہے عفواً، عفواً
یہ میرا خیال ہے کہ 3 سے زیادہ مرتبہ یہ موظف کا لفظ کے بعد جو عفواً لکھا ہوا یہ گزرا ہے۔ میں نے آپ کو ذکر کیا کہ جب بھی آپ کسی کا سعودی عرب میں یا کسی عرب ملک میں جا کر اس کو کہتے ہیں کہ شکراً، تو وہ آگے سے عفواً بولتا ہے۔ تو عفواً کا مطلب ہمارے ہاں ویسے صرف معذرت کے لیے بولا جاتا ہے، تو وہاں وہ اس معنی میں ہے کہ شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس معنی میں ہے۔ اب یہ آخر میں ایک عبارت لکھی ہوئی ہے، بڑی کمال کی ہے، متنبی کی یہ عبارت ہے، شاعر ہے بڑا گزرا۔ وَخَيْرُ جَلِيسٍ فِي الزَّمَانِ کتابُ، وخیر جلیس، خیر کا مطلب بہترین، جلیس کا مطلب ہے ہم نشین جو آپ کے ساتھ بیٹھتا ہے۔ کہتا ہے بہترین آپ کا دوست جو ہے فی الزمان، اس زمانے کے اندر، کتابو، وہ کتاب ہے، یعنی سب سے بہتر جو آپ کا دوست ہے، نعم الانیس هو الکتاب، جو سب سے زیادہ ہمارے قریب ہے، انسیت ہے جس سے، تو وہ کتاب ہے۔ تو یہ متنبی نے قول ذکر کیا۔ اس کے بعد الکلمات الجدیدہ ہے، تو یہ جدید کلمات جو اس سبق کے اندر استعمال ہوئے ہیں ان کو اگلے سبق میں ہم انشاءاللہ تعالی ذکر کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔